پندرہویں رات شعبان کی، ادھر تو یہ حدیثیں نہ بھی ہوتی، اور اس رات کو اگر کسی مسجد والے فنکشن شروع کر دیتے، آخشان کرتے، تو پھر بھی بدعت کہنا جائز نہیں تھا۔ اور یہاں تو اتنی حدیثیں ہیں اور اتنی اس کی فضیلت ہے، اور اب ان فضائل کے لحاظ سے مختصر یہ ذکر کرتا ہوں کہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں۔ یہ امام ابن ماجہ نے پہلی حدیث یہ ذکر کی، کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اذا کانت لیلۃ النصف من شعبان، کہ جب نصف شعبان کی رات آ جائے یعنی شب برات، تو کیا کرو، فقوموا لیلہا، رات کو قیام کرو، وصوموا نہارا، اور اس اگلے دن کا روزہ رکھو۔ اب یہ صاحب شریعت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ حکم لے کے ساتھ شوق بھی دلایا، یہ بوجھ نہ سمجھنا اسے، کیوں؟ فرما فَإِنَّ اللَّهَ يَنزِلُ فِيهَا لِغُرُوبِ الشَّمْسِ إِلَى سَمَاءِ الدُّنْيَا، کہ یہ رات باقی راتوں سے ممتاز ہے کہ جب سورج غروب ہوتا ہے تو ادھر باغ کا سورج طلوع ہو جاتا ہے، مقدر جاگ جاتے ہیں لوگوں کے، کیوں؟ فَإِنَّ اللَّهَ يَنزِلُ فِيهَا لِغُرُوبِ الشَّمْسِ الى سماء الدنیا، تو رب ذوالجلال سورج غروب ہوتے ہی آسمان دنیا پر جلوہ فرماتا ہے اور اعلان کرتا ہے، الا من مستغفر لی فاغفر له، اللہ فرماتا ہے کوئی نہیں ایسا جو بخشش چاہے تو میں اسے بخش لوں۔ یعنی جملے میں کس انداز کو اپنایا گیا، اب آسمان دنیا پہ اب کل رات آئے گی ہمیں نہیں سنائی دے گا، لیکن ہمارے کانوں کے سننے پر اتنا اعتماد نہیں جتنا نبی علیہ السلام کے کانوں پر اور آپ کی زبان پر اعتماد ہے۔ اللہ کی طرف سے اعلان ہو رہا ہو اور ادھر کہیں دروازے بند کرو آج بھی کچھ مانگنا، یہ رب کتنا غصہ فرمائے گا کہ میں نے تو محبوب کے صدقے ان کو کوٹا دیا، پہلی امتوں کا تو تھا ہی نہیں، اب یہ آگے سے دروازے بند کر کے آج خصوصی طور پر لیلۃ النوم منا رہے ہیں سونے کی رات، اور مان ہی نہیں رہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الا نکرہ تحت النفی ہے، اصول یہ ہے کہ جب نکرہ نفی کے تحت ہو اس کا معنی عموم کا ہوتا ہے، عموم جب ہوگا تو پھر یہ ہے کہ پورے روئے زمین پر جہاں جہاں اس دن پندرہویں رات ہے کوئی ایک بندہ بھی ایسا نہیں ہے کہ جسے رب اس نوازشات کے بعد سے خارج کرنا چاہتا ہے، سوائے وہ جن کے بارے میں اگلی حدیث کا ذکر ہے کہ جو شرابی ہے ذاتی طور پر اور جو دل میں بغض رکھتا ہے اپنے بھائی کے لحاظ سے، ان کو حکم ہے کہ وہ دوسرا کر لے اور وہ بھی لسٹ میں شامل ہو جائے، تو لیکن یہ کتنا عموم ہے، کوئی ہے یعنی کوئی ہے عربی اجمی مشرقی مغربی بڑا ہوا ان پڑھ گورا کالا کوئی ہے، بشرطے کہ مومن ہو، کافر کا کوٹا نہیں ہے، مومن ہو اور اس سے گناہ ہو گئے ہوں، اللہ فرماتا ہے کوئی ہے کہ جو بخشش چاہتا ہے میں تو بخشنے پر تیار ہوں، اب جس نے بخشنا ہے وہ خود کہتا ہے بتاؤ بولو تو صحیح کہ تم بخشش چاہتے ہو، جانتا تو وہ دل کی بات بھی ہے، لیکن فرماتا ہے کچھ تو تم بھی کرو نا، بولو مانگو تو صحیح ہے، تم مانگو تو صحیح کہ بخشش چاہیے، اللہ فرماتا ہے تم جو سینکڑوں ہزاروں لاکھوں گناہ بخشوانا چاہتے ہو تو بولو، کہو مجھے کہ میں تمہارے گناہ بخشوں، تو جو بولنے کا میں اس کے بخش دیتا ہوں، یہ رات آ رہی ہے۔ ہل الا من مستغفر لی، کوئی مجھ سے
مغفرت چاہتا ہے تو میں اس کو بخشوں, ہے کوئی ایسا؟ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الا مستغفر فقد ذوقہ, ہے کوئی ایسا کہ جس کو رزق کی تنگی کا سامنا ہو اور وہ چاہے کہ اس کے رزق میں فراغی آ جائے, وہ بولے مجھے کہے میں اس کے رزق میں فراغی کر دوں. یہ رات آ رہی ہے, کتنا سنہری موقع ہے, اور روکنے والے پر کتنا بڑا جھوٹ کر رہے ہیں کہ بالکل اس رات کو نہ مانگو نہ اہتمام کرو, اور مانگنے کے لیے پھر جتنے زیادہ اہتمام ہوتے ہیں اتنے پھر نوازشات میں اور انعامات میں بھی کثرت ہوتی ہے. اور رب ذوالجلال نے فرمایا بولو, ایک تو یہ فرمایا کہ جس نے گناہ بخشوانے ہیں وہ بول کے مجھے کہے میں نے بخشوانے, تو میں اسے بخش دوں. دوسرا, اور میں جس کو رزق چاہیے وہ بولے کہ رب میرے رزق میں فراخی کر دے تو میں کر دیتا ہوں, وہ بولے تو صحیح. اور تیسرے نمبر پر فرما الا مبتلن فاعافیہ, کوئی ایسا ہے کہ جو دکھ درد کا مارا ہو, مبتلا ہو, جو ہم اردو میں بھی لفظ بولتے ہیں وہ حدیث میں ہے الا مبتلا, ہے کوئی ایسا جو بیماری میں مبتلا ہے, جو غم میں مبتلا ہے, جس کو کوئی اندیشہ ہے, وہ کوئی ناجائز مقدمہ میں ملوث ہے, وہ کسی بھی مصیبت میں جو مبتلا ہے, ہے کوئی ایسا کہ وہ مجھے کہے کہ رب مجھے چھٹکارا دے دے تو میں تو بیان کرنے کو تیار ہوں. اب جس کے پاس سارے اختیارات ہیں اور جس کے قبضہ قدرت میں سب کچھ ہے اور خود فرما دے رہا ہے, اب بھی کوئی نہ مانگے تو پھر ہم تو مائل با کرم ہیں, کوئی سائے ہی نہیں. اتنی ادھر سے اتنے اعلانات ہو رہے ہیں اور یہ نہیں کہ طلوع غروب شمس کے بعد پانچ منٹ اعلان ہوا پھر بند ہو گیا. سرکار فرماتے ہیں نہیں, حتی یطلع الفجر, جب تک صبح صادق نہیں ہوتی, فجر کی اذان کا ٹائم نہیں ہوتا, رب اعلان کرتے رہتا ہے. ایسی عجیب رات ہے, رحمت خود دستک دے رہی ہے, بخشش کی رات ہے, اور ادھر سے اگر اتنی مہربانیاں ہوں اور ادھر پٹاخے چلائے جا رہے ہوں اور ادھر ڈیک بج رہے ہوں میوزک ہو اور ادھر ملنے چلتے ہوں اور ادھر گناہوں کے دھندے ہوں اور گپے لگائی جا رہی ہوں, تو پھر ایسے موقع پر جو وہ قادر مطلق اتنا مہربان ہوا ہے, آگے کوئی بے رخی کرے تو وہ ناراض بھی سخت ہو جاتا ہے. جو اس رات کو سگا نے فرمایا کہ یغفر لأکثر من عدد شعر غنم کلب, کہ بنی کلب کی بکریوں کے بالوں کی تعداد سے زیادہ لوگوں کو اللہ جہنم سے بری کر کے جنت دیتا ہے. اللہ اس لسٹ میں ہمیں بھی شامل فرمائے.